देखिए यूसुफ के लिए। हाय यूसुफ, ये जुबा शरी आयरन करके रखो मैं, एंड आई एम लिविंग फॉर नमाज। यूसुफ नमाज कैसे जा रही है? ये मेरे शोहर के लिए और ये यूसुफ के लिए मैंने यहाँ पे आयरन कर दिया है। यूसुफ को टॉवल होना कहते, चल दे दिया, चल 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 जुमा की नमाज के लिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह सब ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। और तीसरा जुम्मा है अल्हम्दुलिल्लाह, और हम निकल पड़े हैं अभी नमाज के लिए। ज़ारा बाहर से अगल नहीं डालो, ज़ारा आ जाओ जल्दी। और ये देखिए हम अभी निकल गए हैं जुम्मा की नमाज के लिए, तो अभी 5 मिनट पहले ही एग्जाम हुई है, तो इंशाल्लाह हम जल्द से जल्द पहुँच जाएंगे वहाँ। हेलो आओ ज़रा, कितनी आवाज़ कर ले करी ज़रा। तो यूसुफ भी अभी तक पानी नहा रहा था बच्चा, तो उनके पापा यूसुफ को लेके परवीन मस्जिद पर। जो बहुत ही अहमियत का हामिल है, आप किसी मरीज के पास जाते हैं, उनके हक में दुआ करते हैं। हमारे जो अशखास है उन जैसा हमें भी बनने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें से हर एक की दुआओं को कबूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें से हर एक को मुस्तजाबुद दुआएं बनाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे जो गलतियां और खताएं हो रही हैं उसे माफ फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम को रमजान मुबारक के रोजों की तकबील की तौफीक अता फरमाए। अब तक जो हमने रोजे रखे अल्लाह रब्बुल आलमीन उन तमाम को कबूल फरमाए। अब तक जो हमने इबादतें की है अल्लाह रब्बुल आलमीन उन तमाम इबादतों को कबूल फरमाए। आमीन वाखिर दुआ है। الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إن فضوا إليها
اور یہ دیکھیں یہاں پہ افطاری کے لیے سب کچھ ریڈی ہے، یہاں پہ سب چیزیں سب فروٹ سب کاٹ کے ریڈی تھا کیونکہ ابھی ہو رہا تھا افطاری کا ٹائم۔ اور یہاں پہ میں بنا رہی تھی متنجن، مظفر یا چاول کا مٹھا جو بھی آپ کہتے ہیں، زیرہ رائس کا بنا رہی ہوں یہ متنجن۔ اور یہاں پہ میں نے ڈالا تھا 2 کپ چاول، 1 لیٹر دودھ، گھی، گرم مسالہ، یلو کلر، یہ سب ڈال کے میں نے چاول گلنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ تو اچھی طرح سے گلنے کے بعد اس کے بعد شکر ڈال کے ڈرائی فروٹ سے بگار دیا تھا۔ یہ دیکھو یہ ہمارے گھر کا چھوٹا ایلیفینٹ ہے، اور یہ ایلیفینٹ کب سے کھانے بیٹھا ہے، یہ ایلیفینٹ نہیں ہل رہا ہے ابھی تک، ہٹ ہٹ چوز چوز کے کھا رہا ہے، ہٹ کے دھجیاں اڑا رہا ہے یہ آدمی۔ بس کرو محمد یوسف، بس کرو، اٹھو بس۔ یہ دیکھو دیکھو کتنی ہڈیاں ملیں گے، دیکھو کھانے نہیں ہو رہا اس لیے، دیکھو پیر لمبا کر لے کے بیٹھ کے کھا رہا ہے آدمی۔ غور سے دیکھو اس آدمی کو، جہاں میں مٹن چکن ہوگا آپ اس آدمی کو پاؤ گے، بتاؤ چہرہ بتاؤ، اس معصوم چہرے کے پیچھے ایک خوفناک گوشت کھانے والا آدمی بیٹھا ہے۔ ہو گیا، دیکھیے لفٹ بھی آ گئی ہے، اور ابھی میں جا رہی ہوں تراوی کی نماز کو، تراوی کی نماز، تراوی کی نماز، ماشاء اللہ اتنی ایکسائٹمنٹ، اتنی خوشی ہوتی ہے نا، کیونکہ قرآن ہے نا، ہم آگے آگے بڑھتے جا رہے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں، اور افسوس اس بات کا ہے کہ رمضان کے روزے ختم ہوتے ہی جا رہے ہیں۔ خیر چلیے ابھی نکلیں گے، اذان ہو گئی ہے، اللہ حافظ۔ یہ دیکھو زارا بھی ریڈی ہے، انہیں پاپا نہیں آتے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور یہ بچے نماز کو جانے کے لیے کھیلتے رہنا، اوکے اوکے، چلو بیٹا اللہ حافظ۔ اچھا اچھا اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ جی اسکارف کا ہے، جی یہ اسکارف ہے، آج چلیے آج۔ ہم لوگ سب بھر گئے اور ہم نماز کے لیے، سبحان اللہ کی سکول۔ مسجد میں بیٹھ کے کیا کھیل کھیل رہے ہیں بچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو تراوی ہماری فنش ہو گئی ہے اور ہم گھر پہ آ گئے ہیں، اور آج ہم گئے تھے گاڑی میں تو آج چل کے جانا نہیں پڑا ہمیں، الحمدللہ تھوڑی سی انرجی بچ گئی ہے۔ اور جہاں تک آج کے سبق کا، آج آپ کو 19th پارا فرقان، سورہ فرقان آیت نمبر، سورہ فرقان آیت نمبر 21 آیت نمبر 21 18th پارا فنش ہوا 19th پارا سٹارٹ ہو رہا ہے۔ اینڈ 19th پارا کا نام ذرا 19th پارا کا نام بقول الذین، بقول الذین سٹارٹ ہو رہا ہے۔ 18th پارا قد افلح اینڈ کرے، بقول الذین 19th پارا شروع کرے، کل سے شروع ہوتا ہے، کل سے شروع کرنا انشاءاللہ، اور انشاءاللہ۔ اور سورہ فرقان سورہ نمبر 25 سورہ فرقان شروع، اس کے بعد آیت نمبر 21 سے شروع کرنا، اور آیت نمبر 20 تک اینڈ ہوا 7th رکوع تک۔ اوکے تو چلیے ابھی ابھی جو ہے بریانی کھانا ہے، گرم گرم انشاءاللہ گرم کر کے اوون میں بریانی کھانا ہے ہمیں، بریانی کھانے کے بعد میٹھا کھانا ہے، میٹھا کھانے کے بعد سونا ہے، سو کر سحری کو اٹھنا ہے۔ تو اس لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دیکھو رات کے 12:30 بج گئے ہیں، اور یہ بچے سونا چھوڑ کے دیکھو یہاں پہ کھیل کھیل لکھے ہیں۔